बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उस्मान बुज़दार साहब की गवर्नमेंट के बारे में बहुत से क्वेश्चंस पहले भी रेज होते रहे और नई नई चीज़ें वहाँ पे हो रही हैं। अभी रिसेंटली मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे किस तरह व्हाट्सएप के ज़रिए वहाँ पे गवर्नमेंट चलाई जा रही है और सरकारी अफसरान को व्हाट्सएप के ज़रिए मैसेजेस के ज़रिए जो MNAs और MPs हैं PTI के, वो मैसेज कन्वे करते हैं प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू चीफ मिनिस्टर और उन व्हाट्सएप के बुनियाद के ऊपर ही उन लोगों की ट्रांसफर्स होती हैं और इस स्पीड से ट्रांसफर्स हो रही हैं कि किसी को कहीं टिकने की इजाज़त नहीं और विद इन नो टाइम लोगों की ट्रांसफर्स हो जाती हैं। तो ये तो है, चलें, एक वायलेशन है टेन्योर की, लेकिन एक और मैं भी आपसे एक स्टोरी डिस्कस करना चाह रहा हूँ जो कि मेरे ख्याल में कि उस्मान बुज़दार साहब के अगेंस्ट फ्यूचर में आप देखिएगा कि ये एक खिलाफ केस बनेगा, मिसयूज ऑफ अथॉरिटी का, ये नैब का केस बनेगा और जिसके ऊपर इनको मुश्किलात का मतलब है कि सामना करना पड़ सकता है। तो ये जो अभी लेटेस्ट केस है, ये एक पुलिस ऑफिसर थे जो रिसेंटली 2 महीने पहले जिनकी रिटायरमेंट हुई, उनका नाम मोहम्मद अमीर तैमूर है और इनकी 2 महीने पहले रिटायरमेंट हुई। तो अभी इनको बुज़दार साहब ने इनको अपॉइंट किया डायरेक्टर स्पेशल ब्रांच साउथ पंजाब में। तो अब जाहिर है ये देखने में तो बड़ी आम सी एक बात है कि चलें, एक बंदे को रिटायरमेंट के बाद री एम्प्लॉयमेंट दे दी, 3 साल के लिए री एम्प्लॉयमेंट मिली इनको। लेकिन आप जब देखेंगे कि ये मोहम्मद अमीर तैमूर है कौन, तो ये बेसिकली उस्मान बुज़दार साहब के अपने अंकल हैं और अंकल टू बी प्रिसाइज मुझे ये बताया गया ये उनके फूफा हैं। मोहम्मद अमीर तैमूर साहब जो हैं, जो ग्रेड 18 में रिटायर हुए थे, ये बुज़दार साहब के फूफा हैं और उन्होंने अपने फूफा को नवाजने के लिए जो किया, तो वो अभी आपको डॉक्यूमेंट भी वैसे आपको नज़र आएंगे इसी वीडियो के दौरान। तो वो और ये पंजाब गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट हैं, ये वो समरी है जिसके ऊपर ये पोस्ट क्रिएट की गई थी। सो जब ये साहब रिटायर होने वाले थे तो उनकी रिटायरमेंट से कोई 2-3 महीने पहले से एक केस मूव कर दिया गया और उस केस को मूव किया इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जो हैं पंजाब के, उन्होंने, और वो उनकी तरफ से प्रपोजल ये दिया गया कि चीफ मिनिस्टर ने भी उन्होंने अप्रूवल सीख की चीफ मिनिस्टर की और ये भी कि जी कैबिनेट भी इस प्रपोजल को अप्रूव करे। जो प्रपोजल उनका ये था कि साउथ पंजाब चूँकि वहाँ पे एक पैरेलल सेक्रेटेरिएट बना दिया गया है और उसलिए वहाँ पे जो एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल वहाँ की पुलिस को वहाँ पे लीड करते हैं और फिर स्पेशल ब्रांच जो है, उन्होंने कहा है कि इसकी बड़ी अहमियत है और स्पेशल ब्रांच की अहमियत के काफ़ी उन्होंने रीजंस गिनवा दिए और फिर ये रीजन गिनवाने के साथ साथ उन्होंने कहा कि जी ये वहाँ बेहतर होगा कि वहाँ पे आप एक डायरेक्टर जो हैं स्पेशल ब्रांच के, ये भी एक आप वहाँ पे पोस्ट क्रिएट करते हैं और इसके अलावा ज़ाहिर अपॉइंटमेंट भी होगी, चूँकि बैन लगा हुआ है अपॉइंटमेंट्स के ऊपर। सो इन रिलैक्सेशन ऑफ रूल्स उन्होंने कहा जी कि इन रिलैक्सेशन ऑफ रूल्स ये काम आप चीफ मिनिस्टर साहब करते हैं और कैबिनेट से भी अप्रूवल ले रहे हैं। तो एनी हाउ ये केस फिर आगे गया, फाइनेंस डिपार्टमेंट के पास गया, इसी तरह SNGD के पास गया। तो वहाँ पे ये चीज़ हाईलाइट हुई कि वहाँ पे तो ऑलरेडी स्पेशल ब्रांच के बहुत सारे अफसरान मौजूद हैं स्पेशल ब्रांच के, और जो कि सदर्न पंजाब के डिफरेंट रीजन में पोस्टेड हैं, पोस्ट जो सर्व कर रहे हैं। तो उन्होंने ये चीज़ इंडिकेट की, आल्दो वहाँ पे एक बात बड़ी क्लियरली थी कि चूँकि मेरी दानिश के मुताबिक ये सारा कुछ ऑर्केस्ट्रेट किया गया था, ये सब मैनेज किया गया था, सो इसलिए एज सच मुखालफत कहीं भी इस प्रपोजल की नहीं की गई थी। हालांकि ये जो क्रिएशन ऑफ न्यू पोस्ट है, आपको क्या ज़रूरत है ये पोस्ट नहीं क्रिएट करने की, जबकि वहाँ पे ऑलरेडी लोग मौजूद थे और फिर ये कहा गया कि हमें एक ऐसा बंदा चाहिए जो बड़ा एक्सपीरियंस्ड हो। इस तरह की बहुत सी रीजंस भी लिखे गए। तो ये चीज़ जब चलती चलाती वहाँ पे गई, SNGD डिपार्टमेंट भी गई, फाइनेंस डिपार्टमेंट भी गई, ये फिर चीफ सेक्रेटरी से होती हुई जब चीफ मिनिस्टर के पास पहुँची तो चीफ मिनिस्टर ने कहा कि जी इसको आप कैबिनेट की जो कमेटी है, कैबिनेट कमेटी जो है पार्लियामेंट की, पार्लियामेंट्री कैबिनेट कमेटी, उसके पास ले जाए, जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट की जो प्रोविंशियल असेंबली की जो कमेटी है उसके पास।
تو وہاں پہ یہ مسئلہ لے کے جایا گیا, انہوں نے بھی اس کو انڈورس کر دیا. سو اس طرح انہوں نے یہ پوسٹ کریٹ کر دی. اس کے لیے انہوں نے اس کے لمسم جو ہے پیکج, گریڈ 18 کا جو پولیس کا آفیسر ہوتا ہے, جس طرح ان کی ریٹائرمنٹ ہوئی تو اس کی ہارڈلی سیلری کوئی 1 لاکھ سے شاید تھوڑا سا زیادہ ہوتی ہوگی, لیکن اس کیس میں انہوں نے یہ کہا کہ ان کو لمسم ہم ری امپلوائے کریں گے. ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو دوبارہ تعیناتی ہوگی 3 سال کے لیے اس پوسٹ میں, اور ان کو ملے گا 3 لاکھ روپیہ. سو اس کے لیے پھر انہوں نے ایک سلیکشن کمیٹی بھی بنا دی کہ جی سلیکشن کون کرے گا اس کی اپوائنٹمنٹ ان افسر کی. تو اس کے لیے آئی جی کو وہاں پہ بنا دیا گیا, اس کا ہیڈ بنا دیا گیا. اسی طریقے سے ایڈیشنل آئی جی جو ڈی آئی جی اسپیشل برانچ ہے ان کو بھی اس میں ڈال دیا گیا. سو سب وہ کر کے تو پھر الٹیمیٹلی جب یہ صاحب ریٹائر ہوئے تو ان کی ریٹائرمنٹ سے تھوڑا سا پہلے ہی یہ پوسٹ کریٹ کر دی گئی. اب پوسٹ کریٹ کر دی گئی تو آپ اگر فرض کریں ایک پوسٹ کریٹڈ ہے تو آپ کسی بھی سرونگ افسر کو وہاں پہ لگا دیں, اس کے اوپر کوئی مسئلہ نہیں ہونا تھا. آپ کسی بھی شخص کو لگا سکتے تھے. پولیس کے اتنے زیادہ افسران ہیں آپ کے پاس وہاں پہ پوسٹڈ ہیں, اور ملتان اور صدرن پنجاب میں گریڈ 18, 19 کے اور شاید 20 کے بھی ہوں گے. سو کافی سینئر لیول کے کافی لوگ وہاں پہ اسپیشل برانچ میں وہاں پہ آلریڈی سرو کر رہے ہیں. تو کسی کو بھی آپ ڈائریکٹر اسپیشل برانچ بھی لگا سکتے تھے, لیکن ایسا نہیں ہوا. تو پھر 25 تاریخ کو یہ نوٹیفیکیشن آیا پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے کہ محمد امیر تیمور صاحب کو ڈائریکٹر اسپیشل برانچ لگا دیا گیا ہے, اور پھر ان کو ریٹائرمنٹ کے بعد 3 سال کا کانٹریکٹ دیا گیا, اور پھر وہاں پہ لکھا گیا کہ ان کو لمسم ان کی ایک سیلری ہوگی. جو لمسم سیلری ان کو دی جائے گی اس کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ سیلری, وہاں پہ نوٹیفیکیشن میں سیلری کا ذکر نہیں تھا, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ جی اس بارے میں ٹرمز اینڈ کنڈیشن جو ہیں وہ ایک الگ نوٹیفیکیشن اس کا ایشو کر دیا جائے گا. لیکن جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جب یہ پوسٹ کریٹ کی گئی تھی تو اس میں آلریڈی لکھ دیا گیا تھا کہ اس کی لمسم سیلری جو ہوگی وہ 3 لاکھ روپیہ پر منتھ ہوگی. تو اینی ہاؤ ان کو لگا دیا گیا. تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو لوگ سول سروس کو سمجھتے ہیں, سول سروس کے رولز کو سمجھتے ہیں, ایسٹا کوڈ کو جو سمجھتے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ سرکاری افسران سرکاری سول بیوروکریسی میں ریٹائرمنٹ کے بعد جو اگر آپ ری امپلوائے کرتے ہیں, اور وہ بھی خاص طور پہ وردی میں اور پولیس سروس میں اگر آپ کسی کو ری امپلوائے کرتے ہیں تو ری امپلائمنٹ کے لیے بڑی سخت کنڈیشنز ہیں کہ آپ کے پاس کوئی ریپلیسمنٹ نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی یعنی کہ سارٹ آف جیسے کہتے ہیں نا انگریزی میں انڈسپینسیبل, کوئی ایک ایسا شخص جو انڈسپینسیبل ہو جس کی آپ کو کوئی ریپلیسمنٹ مل نہیں رہی ہو, تو باعث مجبوری آپ اس میں قانون ایسٹا کوڈ میں لکھا ہے کہ آپ 6 مہینے کے لیے میکسیمم اس کو ایکسٹینشن دیں گے تاکہ آپ اس دوران کوئی دوسرا شخص تیار کر سکیں. ان کی کوئی ایسی اسپیشلائزیشن جو امیر تیمور صاحب ہیں ان کی کسی قسم کی کوئی ایسی اسپیشلائزیشن نہیں تھی, ان میں کوئی ایسی خاصیت نہیں تھی. خاصیت یہ ضرور تھی کہ یہ چیف منسٹر صاحب کے پھوپھا لگتے ہیں اور ان کے انکل ہیں, ان کے بڑے قریبی ہیں. تو اس لحاظ سے ان کو انہوں نے 3 سال کے لیے اپوائنٹمنٹ دے دی گئی, جو کہ میری نظر میں انلیگل ہے, جو کہ مس یوز آف اتھارٹی ہے. اور ظاہر ہے ابھی ہائی لائٹ چونکہ یہ ہو گیا مسئلہ میڈیا کے ذریعے, لیکن میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس کے اوپر کیا کوئی ایکشن لیتے ہیں کہ نہیں لیتے. کیا وہ یہ عثمان بزار صاحب کو یہ کہتے ہیں کہ نہیں کہتے کہ جی اس اپوائنٹمنٹ کو انڈو کریں. تو یہ اگر یہ نہیں بھی ہوتا تو فیوچر میں اس کیس کے اوپر آپ دیکھیے گا کہ نیب فوکس کرے گا, اور پھر نہ صرف ان سے پوچھا جائے گا بلکہ جو سرکاری افسران جنہوں نے سمریز موو کی, جن کے ہاتھوں سے یہ گزری, ان سے بھی پوچھ گچھ ہوگی کہ کس قسم کے حالات تھے کہ آپ نے جب اپنی سمری میں یہ تک نہیں لکھا کہ جی کہ قانون کیا کہتا ہے, ایسٹا کوڈ کیا کہتا ہے, ری امپلائمنٹ کے بارے میں ایسٹا کوڈ کیا کہتا ہے. کیا آپ ایک کاڈر پوسٹ جو ہے پولیس کی, جہاں پہ پولیس کے افسران جہاں پہ لگتے ہیں, تو ان کی اس کاڈر پوسٹ کے اگینسٹ ایک ری امپلائڈ بندے کو کیا لگا سکتے ہیں آپ. تو یہ اس طرح کی کوئی اگر ریزننگ وہاں پہ نہیں لکھی ہوئی تھی تو کیوں نہیں لکھی سمری کے اندر. تو یہ جو پوائنٹس جو ایک پورا ریفلیکشن قانون اور قاعدے کا ریفلیکشن ہونا چاہیے تھا آفیشیل فائل کے اوپر, وہ ریفلیکشن کیوں نہیں تھا. تو یہ اس قسم کے کچھ سوالات ہیں. پھر اس میں ایک اور امپورٹنٹ بات کہ جب آئی جی نے انیشلی سمری موو کی تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس کا اپروول چیف منسٹر دیں اور پھر ساتھ میں کیبنٹ میں لے جا کے تو کیبنٹ بھی اپروول دے دے. جبکہ جو 9 پیج کی جو ٹوٹل فائل ہے
جو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے اس ویڈیو کے دوران دیکھ بھی لی ہوگی، اس کے گلمس آپ نے دیکھ لیے ہوں گے، تو اس میں پوری سمری میں کہیں ذکر نہیں کہ کیبنٹ کے پاس تو بھیجا ہی نہیں انہوں نے، صوبے کی کابینہ کے سامنے تو یہ مسئلہ وہاں پہ گیا ہی نہیں، اس کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں لکھا ہوا پوری اس فائل میں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ گزار صاحب کو یہ جو اپوائنٹمنٹ ہے یہ ہضم ہو جائے گی کہ نہیں ہوگی، کیا ٹھیک ہے تیمور صاحب میں محمد امیر تیمور صاحب ابھی تو انجوائے کر لیں گے، لیکن جس وقت ان کی گورنمنٹ چلی جائے گی اور جس وقت اکاؤنٹیبلٹی نیب کا فوکس پی ٹی آئی ہو جائے گی تو پھر کیا ہوگا. تو میری نظر میں یہ ایک بڑا سٹرونگ کیس ہے جو کہ بزدار صاحب کو مس یوز اتھارٹی کے کیس میں ان کے گلے کا پھندا بن سکتا ہے، ان کے لیے مشکل کریٹ کر سکتا ہے، ان کو جیل میں بھیج سکتا ہے. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے جی. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.